السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب یہ شیخ صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں شیخ صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں اور ایک ویڈیو بھی انہوں نے بھیجی ہے شیخ عثمان الخمیس کی انہوں نے کیا کہا ہے یہ بیچارے مجھ سے پوچھ رہے ہیں اور یہ چونکہ بہت اہم پیغام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب یہ شیخ عثمان الخميس الخميس، جيها، آه المكان الأربعة, الاربعة يجعل ابو, أبو حنيفة وما هم في حنيفه هو مكانه هو مكانه هو مكانه هو پر گفتگو کی جا رہی ہے اس حکم کو بیان کیا جا رہا ہے کہ ان چار مذاہب کے اماموں کی تقلید ہونی چاہیے یا نہیں شیخ عثمان الخمیس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں و احمد رحمہ اللہ و آپ ان امہ کے نام سے واقف ہیں ان کا تذکرہ کر کے ان کے ناموں کو بیان کر کے فرماتے ہیں ما ان کو فالو کرنا ان کی تقلید کرنا اس کا حکم کیا ہے یعنی ہم ارے بھائی انہوں نے کب آپ سے کہا کہ ان کی پیروی کرو ان کی تقلید کرو ان کی اتباع کرو یہ یہ کہہ رہے ہیں من اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اسلام موجود تھا ان ائمہ کی ولادت سے پہلے امام ابانی فرحمۃ اللہ علیہ کب پیدا ہوئے اسی بیاسی ہجری میں اس سے پہلے ہی وہاں پر مسلمان موجود تھے یا نہیں تھے ان کے والد کس مذہب کی پیروی کرتے تھے ان کی اما کس مذہب کی پیروی کیا کرتی تھی مثلاً من اب اگر یہ کہا جائے کہ صحابہ کون تھے اور وہ کس کی پیروی کیا کرتے تھے ان ائمہ کی پیروی کیا کرتے تھے آپ یقینی طور پر کہیں گے نہیں ائمہ کی پیروی وہ نہیں کرتے تھے کیونکہ امام تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے ہل ان یہ تابعین جو خیر القرون کی بات کی جائے تو اس میں سے تابعین بھی ہیں تابعین کس کی پیروی کیا کرتے تھے کیا ان احمق کی پیروی کیا کرتے تھے نہیں احد ان لوگوں بل... میں سے تو کوئی بھی آدمی مہا پر موجود نہ تھا ہاولا لائمہ کان سابعین من اور یہی سوال اگر آپ پوچھ لیں اور ذہن پر اپنے زور ڈال لیں تو آپ کو اسلام بھی سمجھ میں آ جائے گا اور اس تقلید کے مسئلے سے آپ کو نجات بھی مل جائے گی یہ خود امام ابو حنیفہ امام شافعی امام مالک امام محمد بن حنبل کس امام کی پیروی کیا کرتے تھے میں کیا نطاب لحد وہ کسی ایسے شخص کی تقلید نہیں کیا کرتے تھے جو کہ ان کا امام گزرا ہو بلکہ وہ امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کیا کرتے تھے العلماء اللہ تبارک و تعالی كل ما فی الامر ان کے تلامیز نے دراصل فقہ جو ان کے سوال جواب ہوا کرتے تھے یا ان کی مجالس ہوا کرتی تھی جو ان کے تلامیز تھے وہ متاثر ہوئے اور انہوں نے اسے ریکارڈ کیا اور پھر کتب کی تدوین کی گئی اور پھر اسے نشر کیا گیا نشروح بین الناس ان کے جو شاگرد تھے انہوں نے اس سے ان کے مذاہب کو نہیں بنایا بلکہ ان سے علم حاصل کیا اور جو مسائل وہ بیان کرتے تھے اسے درج کر کے لوگوں تک محفوظ رہیں تاکہ اس سے فائدہ حاصل کیا جا سکے لوگوں کے سامنے نشر کیا گیا بعض و... بعض یہاں انہوں نے بہت صحیح لفظ استعمال کیا ہے اب اگر میں کسی مقلد کو جاہل کہہ دوں تو شاید آپ کو برا لگے لیکن شیخ عثمان اور خمیس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد بہت سے جاہل قسم کے لوگ آئے وجود میں زمن ناسا پھر انہوں نے ان جاہلوں نے ان مذاہب کی پیروی کرنے کا واجب ہونے کا فتوہ دے دیا کہ ان چاروں مذاہب میں سے کسی ایک مذہب کو ماننا تو بے حد ضروری ہے ان تکون حنفیاً ان تکون حنفیاً ان تکون مالکیاً ان تکون یجب يجب يجب ان تكون مالكيا يجب ان تكون شافعيا يجب ان تكون حنبليا هذا كلام باطل هذا كلام باطل يا شيخ بن باز بي كبار علماء ايفن شخص علي الفوزان نبي اتباع قرآن و سنت کی ہونے چاہیے جن کے بارے میں یہ ہوتا ہے نا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ مذاہب کی پیروی کر لو وہ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن و سنت کی بات کو فوقیت دی جائے گی ان ائمہ کی بات کو ان ائمہ سے علم حاصل کریں ان کے طلباء نے جو کتابیں تدوین کی ہیں اس سے فائدہ حاصل کریں ان کے علم کو نشر کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے لیکن ائمہ نے کب کہا آپ سے کہ ان کے مذاہب کو بنا کر پیروی کرو انتکون مسلمن <تصفح> آپ کو انتکون مسلمن آپ کو صرف اور صرف مسلمان ہونا چاہیے آپ پر یہی واجب ہے کہ آپ مسلمان ہو اور مسلمان وہ ہوں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرم برداری کرتے ہوں کیوں اللہ تعالیٰ قرآن کے لیے ربکم ولا تتبعو من دونی اولیاء اس چیز کی پیروی کرو جو اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ہے تمہاری طرف امام حریفہ کو کس نے امام بنا کر بھیجا اللہ رب العالمین نے نہیں اللہ رب العالمین نے امام ابو حنیفہ کوئی معصوم عن الخطہ نہیں ہے اس لیے یہ سمجھنا کہ امام اور یہی وجہ ہے کہ ان ائمہ نے منع کر دیا لا تقلدونی ان ائمہ کے اقوال میں سے یہ اقوال سب نے کہے کہ ہمارے مذاہب کی پیروی نہ کرنا ہمیں نہ ماننا ہماری بلائنڈ فالوئنگ نہ کرنا بلکہ ہماری کوئی بات قرآن حدیث کے مخالف مل جائے تو دیوار پر دے مارنا اگر امام صاحب یہی کہہ رہے ہیں تو پھر آپ ان کی فالو اندھی تقلید کیوں کر رہے ہیں بھائی يسروا امر الفقه ووضحوه للناس و... يا هاي هناك يا ماني مذاہب نہیں بنائے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ان تک پہنچی اسے آسان کرنے کے لیے مسائل ان سے مستمبت کیے اور لوگوں کو بتائے اور یہ بھی کہہ دیا کہ اذا الحدیث و مذہبی جب صحیح حدیث کو اس کے مقابل مل جائے تو ان کو قبول کر لینا اب ہمارے یہاں تو موقف یہ ہے کہ امام صاحب کی بات مانی جائے گی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو پشے پش ڈال دیا جاتا ہے مقلدین کے آپ کسی مقلد کو کہہ دیجئے کہ امام کے پیچھے سور فاتحہ پڑھنا واجب ہے تو وہ کہے گا نہیں میرے امام میرے مذہب میں تو نہیں ہے امام کسی امام سے یہ کہہ دیجئے اپنے یہاں کہ آپ جناب یہ حرم میں آتے ہیں ایک رکعت فطر ان کے ساتھ پڑھ لیجئے کہتے ہیں نہیں حنفی مذہب میں تو نہیں ہے ارے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرم و برداری میں تو ہے یہاں ان مذاہب نے دین کو سمجھنے میں آسانیاں پیدا کی ہیں اور اسی لیے ان کے تلامیز یا ان کے جو شاگرد تھے انہوں نے کتابوں کو مرتب کیا ہے امام ابو حنیف رحمۃ اللہ علیہ کے دو بڑے مشہور اسٹوڈنٹ گزرے ہیں ان دونوں اسٹوڈنٹس نے آپ اپنے علماء سے پوچھئے ان دونوں اسٹوڈنٹس نے امام ابو حنیفہ کی ستر فیصد مذاہب کے مسئلوں میں رد کر دیا امام ابو حنیفہ کو نہیں مانا بلکہ وہ فتوہ اپنی طرف سے دیتے رہے تو اب جب ان کے شاگرد ہی امام ابو حنیفہ کو نا تسلیم کریں مذاہب کے ان فتووں میں جہاں قرآن و سنت صحیح حدیث ملتی ہو تو ایسی صورت میں قرآن و حدیث پر عمل کرنا واجب ہے نہ کہ امام بانیفہ کے مذہب پر قیب جدا ومہم جدا لیکن لا یقال نہ یجب اتباعہم لا یقال واحد منہم حتی قال شیخ تیمیہ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ یہ تو واجب ہے یہ واجب ہونے کا جو فتوہ لوگ لگا دیتے ہیں یہ نہ جانے کس بنیاد پر لے کر آتے ہیں کہ جناب یہ تو واجب ہے اگر کوئی عرب کا عالم بھی آپ کو کہتا ہے نا کہ واجب ہے تو اس سے پوچھے کہ اللہ تعالیٰ نے کہاں حکم دیا ہے یہ واجب ہے ملتال. امام اب حنیفہ کہ یہاں امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ شیخ عثمان الخمید سے فرما رہے ہیں کہ امام ابن تیمیہ یہ کہا انه يجب اتباع شخص بعينه غير النبي صلى الله عليه وسلم يستتاب الله اكبر الى هذه الدرجه امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام مالک رحمت اللہ علیہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل یہ معصوم عنی الخطہ نہیں ہیں امام ابن تیمیہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی آدمی اگر یہ کہتا ہے کہ کسی بھی شخص کی پیروی کرو اور اس کی اتباع کرو اس کے مسائل کو تسلیم کرو اور اس سے خلاف اس خلاف اس کی مخالفت نہیں کر سکتے تو یہ کہتے ہیں کہ اس کو توبہ کروائی جائے گی اگر وہ توبہ نہیں کرتا تو پھر اس کو قتل کر دیا جائے گا کیوں؟ کیونکہ وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو منصب ہے وہ کسی اور کو دے رہا ہے پھر اگر وہ توبہ کر لے تو بہت اچھی بات ہے لیکن اگر وہ نہ مانے تو پھر اس کو خود اس کو اس کو قتل کر دیا جائے اب یہ بھی نہ سمجھے کہ آپ قتل کون کرے گا قتل کرنے کے لیے آپ نہیں ہیں بلکہ حکومت جس حکومت کے یہاں قائد قانون شریعت کے مطابق ہوتا ہے تو امام ابن تیمیر رحمۃ اللہ علیہ اس ماحول کی بات کرنا یہ نہیں ہے کہ آدمی ایک دوسرے کا فتنہ اور فساد کرنا شروع کر دے بارال المہم شیخ عثمان الخمی سے فرما رہے ہیں کہ مذاہب کی پیروی کرنا کسی پر بھی لازم نہیں ہے ہم پر لازم ہے کہ ہم قرآن و سنت کی پیروی کریں اور امام و رحمت اللہ علیہ امام ان امّہ نے کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے مذہب کی پیروی کرنا بلکہ سب نے یہ کہا کہ قرآن و حدیث کی پیروی کرنا اور جو بات ہماری قرآن و حدیث کے خلاف ملے تو اسے دیوار پر دے مارنا اور ان کے شاگردوں نے بالکل ویسا ہی کیا جو بات ان کی قرآن و حدیث سے نہیں ملتی تھی اسے دیوار پر دے مارا آج کے جہلا اور مفتیوں نے فتوے دے دے کر اپنے ماننے والوں کو یہ بات مجبور کر رہے ہیں کہ ان مذاہب کی پیروی کرو حالانکہ یہ مذاہب اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ نہیں ہیں بلکہ چار مذہب بھی یہ تو ہم لوگوں کی پیداوار ہیں امام مانی رحمتہ اللہ علیہ کے ڈھائی تین سو سال کے بعد وجود میں آئے ہیں مذاہب تو اس لیے ان کی جیسے شیخ صبح القمیز نے فرمایا کہ ان سے پہلے کے لوگ کس کی پوچ... کس کی اتباع کرتے تھے جب اتباع مذاہب سے کیے بغیر امام ابو حنیفہ کے والد صاحب کس کی پیروی کیا کرتے تھے اسی کی پیروی کر لینا کس کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ تو آپ کو اختلاف کا حق حاصل ہے لیکن ادبر شائستگی سے میری رائے سے آپ اختلاف کریں تو اس کو درج کر دیں لیکن اگر اس کو اچھا سمجھتے ہو تو ویڈیو کو شیئر بھی کریں لائک بھی کریں اور بھائی میرے وہ تقلید کا پٹا اپنے دل و دماغ گردن سے اتار دیں